खसरा और रुबीला खतरनाक वबाई अमराज, कौम के मुस्तकबिल को इन अमराज से बचाया जाएगा। खसरा रुबीला से बचाव के लिए कौमी मुहिम 17 नवंबर से शुरू। डेप्यूटी कमिश्नर मुल्तान वसीम हामिद सिंधु का महकमे सेहत ऑफिस का दौरा, फीता काट का मुहिम इफ्तिताह किया। कहा टीमें घर घर जाकर बच्चों को टीके लगाएंगी। मुहिम की कामयाबी के लिए हदफ दिया गया है। महकमे सेहत बहावलपुर के ज़ेर-ए-तमाम सेमिनार खसरा रुबीला से बचाव के लिए मुहिम बारे आगाही। डायरेक्टर सेहत बहावलपुर डिवीजन डॉक्टर सैयद तनवीर का कहना था 5,71,695 बच्चों को टीके लगाए जाएंगे। खसरा रुबीला से बचाव की कौमी मुहिम का आगाज डेप्यूटी कमिश्नर मियां वाली असद अब्बास मक्सी ने इफ्तिताह किया। सीईओ हेल्थ डॉक्टर रफीक खान, डीएचओ डॉक्टर मियां काशिफ अली शरीक, 70 फिक्स और 141 आउटडोर टीमें तश्कील। डीसी मुजफ्फरगढ़ की ज़ेर सदारत महकमे सेहत का इजलास 17 नवंबर से शुरू होने वाले इंसदाद खसरा रुबीला मुहिम बारे तबादला ख्याल। 5 साल तक की उम्र के बच्चों को वैक्सीनेशन से महरूम नहीं रहना चाहिए। डेप्यूटी कमिश्नर उस्मान ताहिर जब्बा के अहकाम। कानपुर में भी खसरा रुबीला से बचाव के लिए मुहिम का इफ्तिताह एसी सजाद अहमद, डीडीएचओ डॉक्टर शफकत खान ने इफ्तिताह किया। महकमे सेहत की 199 टीम्स घर जाकर टीके लगाएंगी। 1,53,809 बच्चों को हिफाजती टीके लगाए जाएंगे। पंजाब सरकार के बरवक्त इकदामात शहर ओलिया में माहौलियाती आलूदगी कम होने लगी। आज मुल्तान का एयर क्वालिटी इंडेक्स 143 पॉइंट्स रिकॉर्ड। आलूदा तरीन शहरों में मुल्तान पहले से 10वें नंबर पर आ गया। गुलगत जोन का एयर क्वालिटी इंडेक्स सबसे कम रिकॉर्ड। तिबी माहिरीन को शहरियों को मास्क पहनने की हिदायत। छोड़ती गाड़ियां ट्रैफिक पुलिस के निशाने पर। जजमान में अनफिट गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन, दौरान चेकिंग मुतादिद गाड़ियों को भारी जुर्माने। धुआं छोड़ती गाड़ियां स्मोक का बायस बनती हैं। हेलमेट के इस्तेमाल की भी हिदायत। मुल्तान हेल्थ अथॉरिटी इंसदादे डेंगी कार्रवाइयों में मसरूफ। बाजारों रिहायशी इलाकों में डेंगी स्प्रे और फॉगिंग से लार्वा तलफी का सिलसिला जारी। डेप्यूटी कमिश्नर मुल्तान वसीम हामिद सिंधु ने मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और एंटी डेंगी कार्रवाइयां जारी रखने की हिदायत कर दी। मुल्तान इंतजामिया कातिल मच्छर की रोकथाम के लिए मुतहरिक। एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर मोहम्मद सैफ कहते हैं रेस्टोरेंट सील, मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं। केसेस में कमी आना शुरू हो गई है, जल्द कंट्रोल कर लेंगे। कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान की ज़ेर सदारत इजलास। आइंदा मुमकिना सैलाब से निपटने के लिए बड़े फैसले। इंफ्रास्ट्रक्चर में बेहतरी के लिए जामे प्लान बनाने का हुक्म। सैलाबी नुकसानात कम करने के लिए देरबा इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर पर जोर। कमिश्नर का कहना था कि सैलाब से मुतासरा 55 में से 39 सड़कें बहाल कर दी, बाकी 10 रोज में मुकम्मल हो जाएंगी। सरगोदा डिवीजन में गंदम बबाई का 57% हदफ मुकम्मल। कमिश्नर का पानी, खाद और बीज की बरवक्त फराहमी पर इजहार इत्मीनान। असिस्टेंट कमिश्नर्स को सरकारी अराजी पर गंदम काश्त कराने का हुक्म। कमिश्नर का कहना था कि पंजाब में 62 लाख टन गंदम खरीदारी का हदफ मुकर्रर है। सादिकाबाद के इलाका बंगला मंठार में कमाद की कटाई शुरू, मगर शुगर मिल्स बंद। कटाई के बाद फसल खेतों में ही पड़ी रहे। क्रशिंग सीजन में ताखीर से गंदम की काश्त मुतासिर होगी। 1 मन गन्ने और 1 किलो चीनी की कीमत बराबर है। फसल खराब होने का खदशा, किसान परेशान। गंदम का रेट कम, अखराजात ज्यादा। 1 मन गंदम की काश्त पर 4100 रुपए खर्च आ रहा है। सदर किसान बोर्ड पाकिस्तान जफर हुसैन और जनरल सेक्रेटरी अब्दुल जब्बार की लोधरा में प्रेस कॉन्फ्रेंस। बुलंदियों को छूते हुए सोने की कीमत में बड़ी कमी। 24 घंटे में सोना 13,000 सस्ता हो गया। 24 के रात 4,35,000, जबकि 22 के रात 3,98,300 रुपए में तोला फरोख्त। 24 के रात की फी ग्राम कीमत 37,270 रुपए हो गई। मुल्तान में बढ़ते टोल टैक्सेस और चालान। बहावलपुर बाईपास चौक पर ट्रांसपोर्टर्स का एहतजाज।
مظاہرین کا کہنا تھا پہلے سے ہی روزگار نہیں اوپر سے چالان کر دیے جاتے ہیں، ٹریفک پولیس اہلکار تحفظ نہیں چالان کرنے کے لیے کھڑے ہیں۔ بہاولپور میں رکشہ ڈرائیور سراپا احتجاج، مظاہرین کا کہنا تھا حکومت ماحول دوست رکشوں کی بات کرتی ہے، دوسری جانب گیس بھرانے پر مقدمات اور بھاری جرمانے ہوتے ہیں، رکشوں میں لیکوڈ گیس استعمال ہوتی، آج تک دھماکہ نہیں ہوا۔ خانیوال کی نوجوان نسل کھیلوں کی سرگرمیوں سے محروم، سٹی پارک میں تعمیر کیے جانے والا ارینا فعال نہ ہو سکا، ممبرشپ اوپن کی جائے، کھلاڑیوں کا مطالبہ، بھاری لاگت سے تیار ارینا برباد ہو رہا ہے۔ شہری کی نازیبا ویڈیوز ٹک ٹاک پر اپلوڈ کرنے کا معاملہ، ملزم عثمان شبیر قانون کے شکنجے میں آ گیا، 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ملزم NCCI کے حوالے، NCCI نے 30 روزہ جسمانی ریمانڈ کی سزا کی۔ کہروڑ پکا کو نشے سے پاک کرنے کا مشن، سٹی اور صدر پولیس کی بھرپور کارروائی، 2 ملزمان گرفتار، 12 کلو سے زائد چرس برآمد، ملتان پولیس نے بھی منشیات فروش سے 1 کلو آئس برآمد کر لی، ملزمان کے خلاف مقدمات درج۔ مظفر گڑھ میں پیرا فورس کی بڑی کارروائی، موزہ چک مٹھن میں بیوہ خاتون کی 33 کنال اراضی واگزار، ملزمان 25 سال زمین پر قابض تھے، اہل علاقہ نے پیرا فورس کی کارروائی کو خوب سراہا۔ غیر قانونی مقیم افغانیوں کے انخلاء کا معاملہ، شناخت کے بعد وطن واپس بھیجنے کا سلسلہ جاری، 46 افغان باشندوں کو 3 مراحل میں واپس بھیجا گیا، شہریوں نے افغان باشندوں کی واپسی کے فیصلے کو سراہا۔ سرگودا کچہری میں سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات، تلاشی لازمی قرار، مشکوک افراد پر کڑی نظر رکھنے کے احکامات، ڈی پی او کا کہنا ہے سیکیورٹی ڈیوٹی میں غفلت ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ جامپور میں وزیر اعلیٰ گرین ٹریکٹر پروگرام کے تحت چابیاں تقسیم کرنے کی تقریب، صوبائی وزیر معدنیات سردار شیر علی غرچانی کی بطور مہمان خصوصی شرکت، 279 خوش نصیب کاشتکاروں میں چابیاں تقسیم، صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ ایگری گریجویٹ کو بلا سود 3 کروڑ کا قرضہ دیا جائے گا۔ حکومت کی طرف سے کسانوں کو گرین ٹریکٹرز فراہم، رحیم ارخان میں اسکیم کے دوسرے مرحلے کا آغاز، 477 خوش نصیب کاشتکاروں میں ٹریکٹر تقسیم، ہر ٹریکٹر پر 10 لاکھ روپے سبسڈی فراہم۔ عالمی یوم حادثات پر ریسکیو لودھرا کی واک اور سیمینار، ریسکیو ہیڈ کوارٹر سے کہروڑ پکا موڑ تک واک کی گئی، ریسکیوور، ٹریفک آفیسرز، طلبہ سمیت شہریوں کی شرکت، شہریوں میں ٹریفک قوانین سے متعلق آگاہی پمفلیٹس تقسیم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا احسن اقدام، جلال پور پیربالا میں پائلٹ پروجیکٹ نواز شریف اسکول آف ایمیننس میں داخلے جاری، 20 نومبر کو انٹری ٹیسٹ اور 25 نومبر کو تدریسی عمل کا آغاز ہوگا۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس پاکستان کی اسکول لیڈرز کانفرنس، وائس چانسلر BZU ملتان ڈاکٹر زبیر اقبال کی شرکت، مساوی اور معیاری تعلیم ترقی کی بنیاد ہے، وائس چانسلر کا کہنا تھا ڈیجیٹل تبدیلی سے تعلیم جامع اور مؤثر بن سکتی ہے۔ شیخ زید ہسپتال رحیم ارخان میں تیسری آرتھو کانفرنس، پیٹرن ان چیف پروفیسر ڈاکٹر تحسین چیمہ کی خصوصی شرکت، آرتھو فیلڈ میں نئی تحقیقات اور علاج کا نیا طریقہ کار پیش، شرکاء کے لیے سیکھنے کے مواقع۔ ملتان کو سرسبز و شاداب بنانے کا مشن، PHA کا شہر اولیا میں 2000 سے زائد پودے لگانے کا فیصلہ، ہیڈ محمد والا روڈ پر 11 کلومیٹر طویل گرین بیلٹ کی کھدائی جاری، 2 طرفہ روڈ کے درمیان گرین بیلٹ میں پودے لگائے جائیں گے۔ لودھرا DPO آفس میں ترقی پانے والے افسران کے اعزاز میں تقریب، DSP صدر عابد حسین بھلا نے افسران کو پروموشن بیجز لگائے، تقریب میں ترقی پانے والے افسران کے فیملی ممبران بھی موجود، ادھر بھکر میں 3 انسپیکٹرز کو رینک لگائے گئے۔
انٹرنیشنل کمیونٹی ایمرجنسی رسپانس چیلنج کی تیاری ایوب اسٹیڈیم خوشاب میں مقابلے ضلع بھر سے ٹیمز کی شرکت فوری طبی امداد کی فراہمی بحفاظت منتقلی کا عمل میں ظاہرہ کارکردگی تسلی بخش قرار ٹیمز میں انعامات بھی تقسیم نادر والدین کے کندھوں پر بیٹی کی شادی کا بوجھ ہلکا حاصل پور میں وڑائش برادران کے زیر تمام 200 جوڑوں کی اجتماعی شادیاں دلہنوں کو جہیز اور نقد سلامی بھی دی گئی سیاسی اور سماجی شخصیات کی تقریب میں شرکت طاقت صلاحیت اور داؤپیش کا کھیل کبڈی جوانوں کا پسندیدہ کھیل مقامی زمینداروں نے کیا انتظام بھکر میں سج گیا میدان ممبر پنجاب اسمبلی احمد نواز خان نوانی کی بطور مہمان خصوصی شرکت ملتان بورڈ کے زیر اہتمام انٹر ڈسٹرکٹ والی بال ٹورنامنٹ 6 بوائز سکولز کی ٹیمیں آمنے سامنے کھیلوں کی سرگرمیوں سے طلباء خوب محظوظ ہم نصابی سرگرمیوں کے ہم پلہ قرار ملتان میں طالبات کے ٹیبل ٹینس مقابلے اختتام پذیر خانیوال کی پہلی ملتان کی دوسری پوزیشن جبکہ بہاڑی کالج کا تیسرا نمبر مقابلے گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین چنگی 14 میں انعقاد پذیر ہوئے اور لذیذ کھانے جھولوں کی موجیں اور رنگا رنگ ملبوسات گورنمنٹ کالج برائے خواتین رحیمیہ خان میں فن فیئر درسگاہ کا کونا کونا سج گیا طالبات کی خوشی دیدنی مہمان خصوصی ایم پی نسرین ریاض نے طالبات سے مہندی بھی لگوائی